Hello guys, it's me, Sayed Hamza Hussain, and you are watching my channel. For more useful videos, please subscribe my channel, share, comment and like. Thank you. Thank you.
تعالي يا چلو یار پیسے تو کہیں گے اس کے بھی لوگ جائے گا ہاں اس کے لوگ ایک دو تین چار پانچ چھ سات سو روپے ہاں ہاں تین بولا بتا اس کے بھی کیسا ہے جیسے دے کے جاؤ سیدھا گھر ہاں ہم فجر سے بعد تک جاگتے ہیں چائے جس کی بھی ہے گرم ٹھنڈی ہوگی کیا بولی بات ضائع ہو رہی ہیں تو پھر ہو جائے چلے آپ ابو کو ریڈی کریں وہاں جائیں وہاں جائیں پھونک مار کے اٹھائیں ابو کو ادھر سے ادھر سے ادھر سے ادھر سے دس بارہ بار کی بات سنتی ہے بند تو کرو گیٹ بند تو گیٹ بند کرو ڈبلو بی واشنگ بنا اڑتے اڑتا ہوں گے کمبل خود کون سا گورا مدو مزہ آتا سننے میں چلو سبا یہ جا تمہاری چائے خراب ہو گئی تمہاری بھی ہے سامنے ڈالتے نہیں ہیں